إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما تمام قسم کی بڑائی اور بزرگی اور ہر قسم کی کبریائی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سزاوار ہے جس نے ہم سب کو پیدا فرمایا اور ہماری رشد و ہدایت کے لیے اپنے مقدس کتابوں کا سلسلہ جاری فرمایا اور اپنے مقدس نبیوں کو مبعوث فرمایا جس کی آخری کڑی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے جنہوں نے اللہ کے دین کو پوری امانت داری اور دیانت داری کے ساتھ اللہ کے بندوں تک پہنچایا اور آپ کے آل اور اسماعت پر بھی اللہ کی بے شمار رحمتیں اور برکتیں نازل ہوں جنہوں نے دین کے لیے ہر قسم کی جانی اور مالی قربانیاں پیش فرمائی اللہ تعالی ہم سب کو ان سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کے راستے پر اللہ تعالی ہمیں کامل فرمائے اور قیامت کے روز ہمارا حشر ان کے ساتھ فرما دے آمین یا رب العالمین معزز حاضرین اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے آج خطبہ جمعہ میں آپ کے سامنے جو موضوع کیا گیا ہے اور اس کے تعلق سے مجھے خطاب کرنا ہے وہ ہے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نام. ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تمام صحابہ اور تمام دنیا کے لوگوں میں کچھ خصوصیتوں کے حامل تھے, کچھ خاص ان کے نام اور ان کے خاص معجزے تھے. یہ وہ خاصیتیں ہیں اور یہ ان کی ایسی باتیں ہیں جس میں دنیا کا کوئی اور انسان شریک نہیں ہے, یہ صرف آپ کے ساتھ ہے. اسی لیے ہمیں نبی علیہ السلام والسلام سے اگر سچی محبت اور عقیدت ہے تو پھر وہ محبت اور وہ عقیدت میں اضافہ ہوتا ہے آپ کی ان خصوصیتوں کو جاننے کے بعد. جتنے کمال آپ کے ظاہر ہوں گے, جتنی آپ کی بڑائی اور آپ علیہ السلام والسلام کے ناموں کی خصوصیتیں ہمارے سامنے واضح ہوں گی, اسی قدر ہمارے دلوں میں آپ کی محبت جاگی ہوگی, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے. کوئی بھی انسان اسلام لانے کے بعد اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پوری دنیا میں سب سے زیادہ محبت کرنے والا نہ بن جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, والذی نفسی بیدی, قسم ہے اس رب کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے. فرمایا, لا یؤمن احدکم حتى اقول احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. یہ بخاری شریف کی کتاب
کتاب الایمان میں امام بخاری اس حدیث کو نقل فرمایا اور اس کے اوپر باب باندھا، باب وجوب حب النبی صلی اللہ علیہ وسلم من الایمان. انہوں نے فرمایا کہ یہ باب اس بات کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت واجب بھی ہے اور وہ ایمان کا حصہ بھی ہے، کیونکہ کوئی بھی انسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر اپنے ماں باپ سے بڑھ کر نہیں چاہتا، اپنے اولاد سے بڑھ کر نہیں چاہتا، اپنے بزرگوں سے بڑھ کر نہیں چاہتا، تو اس کے ایمان میں کھول رہ جاتا ہے، اس کے اندر نقص رہ جاتا ہے. اسی بات کو اگر ایک شعر کی زبانی اگر کہا جائے، شعر کے اندر ایک تعبیر بیان کی گئی وہ اس طریقے سے، محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اس دین کی شرط اول ہے، محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں وہ اگر قاضی تو سب کچھ نامکمل ہے، کوئی چیز کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں ہونی چاہیے اور وہ اتنی ہونی چاہیے کہ سب محبتوں کے اوپر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، اس سے اوپر اور کوئی محبت نہیں. دنیا کی مخلوق میں سب سے زیادہ پسندیدہ شخصیت ہمارے نزدیک ہمارے ماں باپ سے، ہماری اولاد سے، ہمارے دنیا جہاد کی دولتوں سے سب سے بڑھ کر محبت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہونی چاہیے. اور وہ محبت پیدا ہونے کے بہت سارے ذریعے ہیں، کیسے ہمارے دلوں میں رسول اللہ کی محبت پیدا ہو، آپ کی سیرت کے پڑھنے سے، آپ کے معجزات کو جو ہے سننے سے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو طرف امت کے تعلق سے تھی کہ کس قدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت کے حق میں اللہ کے حضور گڑ گڑا کر رویا کرتے تھے تاکہ یہ پہنچے جائے، تاکہ اللہ ان کو قیامت کے روز بخش دے، اس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے حق میں گڑ گڑانا، آپ کا رونا اگر ہم پڑھیں گے تو ہمیں احساس ہوگا کہ وہ نبی جن کے ہزاروں سال بعد ہم پیدا ہوئے، ہمارے لیے اللہ کے حضور وہ ایسے رونے والے گڑ گڑانے والے تھے، اتنے ہمدرد تھے، اتنی زیادہ ہمدردی اور اتنے احسان کرنے والے دنیا میں ہمارے ماں باپ بھی نہیں ہو سکتے جتنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے لیے ہو سکتے، کیونکہ آپ کے ذریعے صلی اللہ علیہ وسلم نے دین حق دیا، سیدھا راستہ اور سچا راستہ بتایا، اور قیامت کے روز بھی آپ کی شفاعت میں ہم جو ہے محتاج ہوں گے اور شفاعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت کے حق میں کریں گے. اللہ تعالیٰ نے ایک دعا ہر نبی کو دی ہے، ایک نبی کو ایک دعا دی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ دعا تمہارے لیے ہے خاص، تم اس کو اپنے لیے مانگو یا امت کے لیے مانگو یا اب مانگو یا بعد میں مانگو، تمہیں اختیار ہے. تو ایسی دعا ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی دی گئی، آپ نے فرمایا یہ دعا مجھے ملی، میں نے اس کو اپنے پاس رکھا ہے اور قیامت کے روز میری امت کے حق میں شفاعت کے لیے رکھا ہے، یہ میرے لیے میں نے نہیں مانگی اپنے خاندان والوں کے لیے، اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے نہیں، بلکہ میں نے اس کو بچا کے رکھا ہے، قیامت کے روز تمہارے حق میں انہیں شفاعت کے طور پر اللہ کے سامنے وہ دعا میں مانگوں گا. تو آپ سوچیں گے کتنی محبت رسول اللہ کی ہو سکتی ہے ہمارے تعلق سے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو نام ہیں، صحیح بخاری شریف کی روایت کتاب المناقب میں حضرت جبیر ابن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ فرماتے ہیں قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لی خمسۃ اسماء، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میرے پانچ نام ہیں، میرے پانچ نام ہیں، اور فرمایا انا محمد انا احمد، میرا نام محمد بھی ہے اور میرا نام احمد بھی ہے، انا المالی یمحو اللہ به الکفر، اللہ تعالیٰ میرا نام ماہی رکھا ہے، ماہی کا مطلب ہے مٹانے والا، اللہ تعالیٰ میرے ذریعے سے اس دنیا سے شرک اور کفر کو، گمراہی کو مٹا دے، اور فرمایا انا الحاشی، میرا نام حاشر بھی ہے، اللہ تعالیٰ یحشر الناس یوم القیامۃ علی خاتمیہ، اللہ تعالیٰ میرے ذریعے سے قیامت کے روز میدان محشر میں لوگوں کو اٹھائے گا، اور فرمایا انا العاقب لا نبی بعدی، میرا نام عاقب ہے، پانچواں نام، اور عاقب کا مطلب ہے اس کے بعد کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہے، عاقب وہ شخصیت، وہ نبی یا وہ ذات جس کے بعد کوئی اور نبی آنے والا نہیں ہو سکتا، وہی آخری نبی ہے.
تو یہ پانچ نام بخاری شریف کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے. اب دیکھیں پانچوں ناموں کا کیا معنی اور مفہوم ہے. پہلے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمایا کہ میرا نام محمد ہے, انا احمد, انا محمد, انا احمد, آپ نے فرمایا میرا نام محمد بھی ہے اور میرا نام احمد بھی ہے. تو یہ محمد آپ کو جو نام دیا گیا یہ آپ کے دادا جی کی طرف سے, جب آپ کی پیدائش ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو محمد نام آپ کے دادا نے رکھا. اور فرمایا کہ لوگوں نے پوچھا کہ یہ نام کیوں دے رہے ہو جبکہ اس سے پہلے محمد نام مشہور و معروف نہیں ہے, لوگ تو جو نام پہلے سے چلے آ رہے انہیں میں سے کوئی نام رکھتے ہیں, جبکہ یہ لفظ عربی کا ہے. گویا اللہ تعالیٰ نے یہ نام گویا بچا کے رکھا تھا اتنی صدیوں سے, یہ خاص اللہ کے رسول کو دینے کے لیے. لوگ عربی زبان جانتے تھے, عربی میں محمد کا معنی ہے وہ شخصیت, وہ ذات جس کی سب سے زیادہ لوگ تعریف کریں, جس کی دنیا میں اور آخرت میں سب سے زیادہ تعریف ہو اس کو کہا جاتا ہے محمد. اب دیکھیں وہ نام عبد المطلب نے آپ کے دادا جی نے رکھا تھا, مگر پتہ نہیں اللہ نے ان کے دل میں کیا گاٹ ڈال دی تھی, جب یہ نام رکھا گیا تو لوگوں کے درمیان اجنبی تھا, مگر بعد میں آپ کو نبوت عطا کی گئی تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام دنیا کے اندر اتنا عام ہو گیا اور اس قدر وہ نام پھیلا. آج بھی دنیا کے اندر اگر آپ دیکھیں گے, اگر آپ کسی بھی سرچ میں انٹرنیٹ کے ذریعے سے دا موسٹ پاپولر نیم ان دا ورلڈ آپ اگر ڈالیں گے, پوری دنیا میں سب سے زیادہ مشہور نام کون سا ہو سکتا ہے, تو آپ کو دکھایا جائے گا کہ محمد. سب سے زیادہ دنیا میں جو نام رکھے گئے ہیں, جو نام بلائے جاتے ہیں وہ محمد نام ہے. تقریباً آج بھی دنیا کے اندر مسلمانوں میں تقریباً 15 کروڑ ایسے مسلمان لوگ ہیں جن کا نام محمد ہے, صرف مسلمانوں کے اندر 15 کروڑ لوگ. آپ اندازہ کریں ایک نام ہے جس کے رکھنے, جس کے ماننے والوں کی تعداد اتنی ہے, اس نام کو تقریباً دنیا کے 15 کروڑ لوگوں نے رکھا ہوا. آپ سوچیں یہ تو کسی ملک کی آبادی میں نہیں ہوتی, چھوٹے موٹے بہت سارے ایسے ملک ہیں جن کی آبادی بھی اتنی نہیں ہے, مگر 15 کروڑ کی تعداد میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہ نام دیا ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کی شہرت کے لیے گویا اتنے نام رکھے. آج بھی سب سے زیادہ جب بھی بچے پیدا ہوتے تو یہی نام ہوتا ہے, اور یہ نام کی برکت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس نام کے ذریعے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں بھی مخاطب فرمایا اور قیامت کے روز بھی اسی نام سے آپ کو بلائے گا. قیامت کے روز بھی اس دنیا کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن کریم جو دیا گیا, قرآن کریم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد 4 جگہ واری ہے. قرآن میں 4 جگہ مختلف مقام پر اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر فرمایا, باقی جگہ جو آپ کو بلایا گیا کبھی یا نبی کہہ کر, یا ایوہ النبی کہہ کر, یا ایوہ الرسول کہہ کر, کہیں آپ کو یا مزمل کہہ کر یا مدثر کہہ کر آپ کو پکارا گیا ہے قرآن کریم کے اندر, مگر نام کے ساتھ آپ کا ذکر 4 آیتوں کے اندر اللہ نے فرمایا. ایک آیت سب سے پہلے جو آتی ہے سورہ نمبر 3 کی آیت نمبر 140-4, جس کے اندر اللہ نے فرمایا وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ, محمد تو اللہ کے رسول ہیں, قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهِ الرُّسُلُ, ان سے پہلے بھی بہت سارے رسول آئے, ویسے یہ بھی ایک رسول ہے. تو یہ سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 140-4 میں سورہ نمبر 3 میں اس کا ذکر فرمایا. پھر دوسرے مقام پر آپ کا نام کے ساتھ جو ذکر کیا گیا وہ سورہ احزاب میں, سورہ نمبر 33 آیت نمبر 40 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وما محمد, آپ نے فرمایا کہ ما کان محمد ابا احد من رجالکم, محمد تو جس دنیا میں مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے, آپ اتنے لڑکے تھے سب بچپن میں انتقال کر کے. فرمایا ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, بلکہ وہ اللہ کے رسول ہے اور تمام نبیوں کے ختم کرنے والے ہیں, ان کے بعد اور کوئی نبی نہیں ہو سکتا. اس جگہ پہ اللہ نے آپ کا نام محمد کے ساتھ ذکر فرمایا. اور ایک مقام ہے سورہ محمد, اور اس کے اندر آیت بھی ہے آپ کے نام کے ساتھ. اللہ نے فرمایا والذین آمنوا وعملوا الصالحات, وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک اعمال کیے, یہ اہل کتاب کے بارے میں بات رہی ہے, یہود و نصارہ کے بارے میں.
اللہ نے فرمایا والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل علی محمد وهو الحق من ربهم. اللہ نے فرمایا وہ لوگ جو پہلے کسی نبی پر ایمان لائے تھے اور نیک عمل کرتے رہے, اگر اس کے بعد وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر نازل ہونے والی کتاب قرآن پر ایمان لاتے ہیں جو ان کے رب کی طرف سے حق بن کر نازل ہوئی ہے, تو اللہ فرماتا ہے یکفر عنہم سیئاتہم, اللہ تعالیٰ ان کے سب گناہوں کو معاف فرما دے گا, واصلح بالہم, اور اللہ تعالیٰ ان کے تمام معاملات کو درست فرما دے گا, جتنے ان کی غلطیاں کوتاہیاں ہوئی اللہ اس کو ٹھیک کر دے گا. تو یہ تیسرا مقام ہے. اور چوتھا مقام ہے سورہ فتح, سورہ نمبر 40 پر 8 اور اس کی آیت نمبر 29 میں, آیت اس کی آیت نمبر 29 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وما, یعنی اللہ تعالی نے فرمایا کہ محمد رسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم, یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور ان کے ساتھ رہنے والے جو صحابہ ہیں ان کے بارے میں فرمایا والذین آمنوا, ان کے ساتھ ایمان لانے والے وہ لوگ جو ان کے اوپر ایمان لا کر صحابہ بن چکے ہیں وہ کیا ہے, اشداء علی الکفار رحماء بینهم, یہ تو وہ کیا ہے, اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے بہت ہی نرم, بہت نرم, صحابہ آپس میں دوسرے کے لیے بہت دل و جان سے ایک دوسرے پر نشاور ہوتے ہیں اور کافروں پر بڑے سخت ہیں, اشداء علی الکفار رحماء بینهم, اور آپس میں بڑے نرم ہوتے ہیں. تو یہ چار مقامات ہیں جس میں اللہ کے رسول کا نام ذکر کیا گیا ہے محمد کے نام سے, اور قیامت کے روز بھی آپ کا ذکر ہوگا نام محمد کے ساتھ. اللہ رب العالمین جبکہ تمام میدان محشر میں سب لوگ کھڑے ہوں گے حساب و کتاب کے انتظار میں, میدان محشر میں کھڑا ہونا خود ایک عذاب ہوگا, خود ایک وہ عذاب ہوگا, عذاب اس طور پر کہ انسان اٹھیں گے خبروں سے اور اس وقت کیا ہوگا, پورے کے پورے لوگ ننگے بدن ہوں گے, کوئی کپڑا ان پر نہیں ہوگا, پاؤں میں جوتے نہیں ہوں گے, سورج بالکل قریب ایک میل کے فاصلے پر ہوگا, اور سب لوگ انتظار میں کھڑے ہوں گے اپنے حساب و کتاب کے لیے. اور اس وقت جو اللہ تعالیٰ قیامت کا جو پہلا دن منائے گا, کان مقدارہ 50,000 سنہ, 50,000 سال کے برابر, قیامت کا ایک دن کتنا بڑا ہے, 50,000 سال کے برابر, وہ دن لوگ انتظار کریں گے اپنے حساب و کتاب کے لیے. جو لوگ کھڑے کھڑے انتظار میں, ان کو خود ایسا لگے گا کہ یہ بہت بڑا عذاب ہم پر ہو رہا ہے, ابھی جو فی الحال میدان محشر میں جو کھڑے ہیں وہ عذاب بہت بڑا ہے, اسی لیے وہ لوگ کہیں گے اب کیسے بھی کر کے اس سے چھٹکارا دلا دو, اتنا دیر نہیں کھڑا جا سکتا, چاہے جہنم میں ڈال کر جانے کے تیار ہیں مگر یہاں کھڑا ہونا ہمارے لیے مشکل ہو رہا ہے, اسی لیے بار بار انتظار کریں. لوگ جمع ہو کر جائیں گے آدم علیہ السلام کے پاس, نوح علیہ السلام کے پاس, ہر ایک کو, تاکہ اللہ سے کہے کہ اللہ تو حساب و کتاب شروع کر دے, اللہ تو حساب و کتاب شروع کر دے, کیونکہ انتظار کرتے کرتے پوری انسانیت پوری مخلوق پریشان حال ہے. اللہ کے رسول تک آئیں گے, آپ فرمائیں گے وہ انا لہا, اس کے لیے تو میں ہوں جی, اللہ نے میرے لیے یہ چیز مقدر کر دی ہے. اللہ کے رسول جائیں گے اور جا کر اللہ کے عرش کے نیچے سجدہ ریز ہو جائیں گے اور اس وقت اللہ کی خوب تعریفیں بیان کریں گے, تب اللہ رب العالمین فرمائے گا یا محمد ارفع راسک اشفع تشفع, اے محمد اپنے سر کو اٹھائیے, آپ جو سفارش کریں گے, آپ جو بات کریں گے اللہ اس کو مان لے گا, یہاں پر جو ہے آپ کو محمد کہہ کر پکارے گا اللہ رب العالمین قیامت کے روز. تو اس طریقے سے محمد کا نام قرآن کریم کے اندر چار جگہ بیان ہوا ہے اور قیامت کے روز بھی آپ کو اسی نام سے پکارا جائے گا, محمد کے نام سے. تو یہ محمد نام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ محبوب بھی تھا, پسند بھی تھا, اسی نام سے جو ہے آپ کا بہت سارے جگہ تعارف ہے. اور دوسرا جو آپ کا مشہور نام ہے وہ ہے احمد. احمد نام جو ہے آپ کی امی نے آپ کو دیا, اللہ تعالیٰ نے جب وہ پیدا ہوئے تو آپ کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ ان کا نام احمد رکھا جائے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام احمد رکھا گیا آپ کی ماں کی جانب سے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس نام کا معنی احمد کا, احمد عربی زبان کا جو لفظ ہے, یہ اس کا معنی ہے دنیا میں اللہ کی سب سے زیادہ تعریف بیان کرنے والا, اللہ تعالیٰ کی سب سے زیادہ دنیا میں تعریف کرنے والا, یعنی وہ انسان, وہ شخصیت, وہ بندہ جو اللہ کی سب سے زیادہ
तारीफ बयान करे, उसकी हमद बयान करे। दुनिया में बहुत सारे नेक लोग आए जिनको बहुत सारी उम्र भी दी गई, हजारों साल भी जिए और दिन रात अल्लाह की तारीफ बयान किए, मगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अल्लाह की तारीफ बयान की है और तारीफ बयान करने का जो हक आपने अदा किया है वो दुनिया में किसी और को नहीं मिला। वो कैसे? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम जो है अहमद, ये जो नाम का माना है, आप देखें किस कदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की तारीफ बयान करते थे। आज हमें लगता है कि शायद नामुमकिन है, मुश्किल है, मगर सहाबा फरमाते हैं, माई आयशा फरमाती हैं कि कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यस्कुरुल्लाह अला कुल्ल अहयानी, वो फरमाती है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की तारीफ, अल्लाह का जिक्र हमेशा किया करते थे अपने जिंदगी के पूरे औकात में, सुबह शाम उठते बैठते हर मजलिस में हर मौके में आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का जिक्र किया, अल्लाह तआला की तारीफ बयान की। इसीलिए आप देखते हैं कि इतनी दुआएं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मनकूल है अहादीस किताबों के अंदर, शायद किसी और नबी की इतनी दुआएं मनकूल नहीं है। इतनी दुआएं कुरान करीम के अंदर भी है और अहादीस के अंदर भी है। एक किताब है इस्लामी वज़ाइफ के नाम से, जिसके अंदर मौलाना अब्दुस्सलाम साहब बस्तवी दिल्ली के बड़े मशहूर आलिम दीन थे, तो उन्होंने किताब लिखी इस्लामी वज़ाइफ के नाम से। उसके अंदर उन्होंने सुबह से लेकर शाम तक के पूरे अज़कार को जमा किया जो इंसान जिंदगी में जरूरत पड़ने वाली है, तो तकरीबन 650 दुआएं इसके अंदर मौजूद है, 650 दुआएं। आप देखेंगे कोई ऐसा मौका नहीं है जिसमें रसूलुल्लाह ने दुआ ना बताई, हर चीज की, जब खाने पीने की, सोने जागने की, यहां तक के इंसान की जरूरत और हाजत की दुआएं अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाई। और आप इस बात से भी अंदाजा लगाएं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का जिक्र कितना क्या करते थे। अब्दुल्लाह बिन उमर फरमाते हैं एक एक मरतबा हम रसूलुल्लाह की महफिल में होते 100-100 मरतबा आप अल्लाह से इस्तिगफार तलब करते, 100-100 मरतबा एक ही मजलिस में। आप खुद फरमाया करते थे लोगो तुम अल्लाह से खूब इस्तिगफार तलब करो, माफी चाहो, अल्लाह का जिक्र करते रहो, क्योंकि मैं खुद भी अल्लाह तआला का दिन में कभी 70 मरतबा कभी 100 मरतबा से ज्यादा अल्लाह का जिक्र करता हूं, अल्लाह तआला से मगफिरत चाहता हूं। यह आपने खुद बयान फरमाया। और आपका आलम क्या था जिक्र का? अल्लाह तआला आपको जो ये वस्त दिया था अहमद, इसका अंदाजा आप इसे लगाए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दुआ बताई हमें, वो क्या है? जब इंसान अपनी जरूरत के लिए बाथरूम में जाए तो जैसे ही बाहर आता है तो वो एक दुआ पढ़ता है, वो दुआ क्या है? वो फुरान है, ऐ अल्लाह मैं माफी का तलबगार हूं। पहले जाते वक्त तो इल्तिजा है, अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ुबिका मिनल खुब्स वल खबाइस, ऐ अल्लाह मुझे बुरे जिन्नात और बुरी चुतियों से मुझे पनाह दे, मैं जो है उनके शर से बचना चाहता हूं, तो ये इल्तिजा है। मगर बाद में आने के बाद जो दुआ है वो दुआ क्या है? कुफ्रान है। ये दुआ है, इसका मतलब क्या है? अल्लाह मैं तुझसे माफी का तलबगार हूं। अब इंसान अपनी जरूरत के लिए गया, वहां आकर वह आदमी अपनी जरूरत से फारिग होकर बाहर आ गया, अब उस मौके पर कुफ्रान कहने का क्या मतलब है? क्यों कहा गया? माफी क्यों चाही गई? माफी इसलिए अल्लाह के रसूल ने उस मौके पर चाही और ये दुआ बना दी उसको, इसलिए कि ऐ अल्लाह मैं तेरा हमेशा जिक्र करता रहता हूं, मगर इस वक्त मैं तेरा जिक्र नहीं कर सका, इस वक्त मैं तेरा जिक्र नहीं कर सका। इतनी जो देर तेरे से मेरा जो ताल्लुक खत्म हो चुका था, ऐ अल्लाह तू मुझे माफ कर दे, इस बात की माफी अल्लाह के रसूल ने चाही। किस कदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का जिक्र करने वाले थे। आज हमारा हाल क्या है? कोई चीज अल्लाह की नियामत हमें मिलती है ना शुक्रगुजारी है, ना अल्लाह की तारीफ है, ना उस लोगों की दुआओं का एहतमाम। कितने लोग हैं सुन्नतों का एहतमाम करने वाले, खासतौर पर अस्कार का, सुबह शाम के घरों में दाखिल होने के, घरों से बाहर निकलने के, कितने लोग हैं? बस हम अपने मशगूलों में लगे हुए। मेरे भाइयों अस्कार ये जिक्र जो है बहुत बड़ी नियामत है अल्लाह की जानिब से, अगर किसी बंदे को मिल गई आप समझो कि अल्लाह तआला ने उसका बेड़ा पार कर दिया। ये बहुत बड़ी नियामत है। आप दुनिया के हर दुश्मन से लड़ सकते हैं, मगर एक दुश्मन है जिसका वार कभी खाली नहीं जाता, वो दुश्मन है शैतान, जो आपको नजर भी नहीं आता मगर वो उसने कसर खा रखी आपको गुमराह करने की, आपको मुश्किल में डालने की। उससे बचना चाहते हैं तो अल्लाह के जिक्र में आ जाइए, तो शैतान का हर हथियार नाकाम हो जाएगा। तो ये जिक्र बहुत जरूरी चीज है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे ज्यादा अल्लाह का जिक्र फरमाया और आपकी उम्मत को भी एक नाम दिया गया अल हम्मादून,
سب سے زیادہ اللہ کا ذکر کرنے والے کی کون ہوں گے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہوں گے. دنیا میں بہت سارے لوگ آئے, عیسائی آئے, راہب بنے, یہودی آئے, ان کے اندر بھی بڑے بڑے جو ہے احبار بنے, مگر اس کے باوجود کوئی بھی اللہ کے رسول کی طرح نہ ذکر کرنے والا تھا, نہ اللہ کے رسول کی امت کی طرح کوئی جو ہے ان کی امتوں میں کوئی ہو سکا. تو یہ خاص بات تھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام. اور تیسری جو آپ نے اب جو تیسرا آپ کا جو نام آپ نے بیان فرمایا وہ ہے ان الماحی, میرا نام کیا ہے؟ ماہی, مٹانے والا. مٹانے والا کیا مٹائے گا؟ تو اللہ کے رسول نے فرما الذی یمحو اللہ به الکفر, بلکہ میرا نام ماہی اللہ نے رکھا ہے اس لیے تاکہ میں کفر کو مٹا سکوں. کفر کو مٹانے والے کا نام ماہی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذریعے سے کفر کو مٹایا. کفر جو عرب کے معاشرے میں صدیوں سے تھا, وہ گھر جسے ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی عبادت کی خاطر بنایا تھا, 360 بت رکھے ہوئے تھے, سینکڑوں سال سے, ہزاروں سال سے, اور پورا معاشرہ بت پرست تھا. کوئی ایک انسان بھی ایسا نہیں تھا جس کے بارے میں کہا جائے کہ یہ انسان ہدایت پڑے تو وہی پڑے, بہت کم. سب لوگ جو ہے دین حق سے دور ہو چکے تھے, جو بچے کھلے تھے وہ لوگ بھی عیسائی بن چکے تھے. دنیا کے اندر ہر طرف گمراہی تھی, اللہ کی ہدایت کا نور بج چکا تھا. اب اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کو پھر ہدایت کا چراغ دے کر بھیجا, تو ان کے ذریعے سے دنیا میں اللہ تعالیٰ نے توحید کا ڈنکا بجایا, اور وہ صدیوں کی جو چیز تھی ان کے یہاں کفر شرک والی اللہ نے اس کو مٹا دیا. کتنے دنوں میں مٹایا؟ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے نتیجے میں صرف 23 سال کا, آپ 40 سال میں نبی بنے اور 63 سال میں آپ کی وفات ہے, آپ اللہ کے پاس رفیق اعلیٰ کے سفر جنت کی طرف چلے گئے. تو یہ 23 سالہ جو زندگی ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی, تو وہ 23 سالہ زندگی میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور بھی کم کر کے آپ دیکھیں, 8 ہجری میں مکہ فتح ہو گیا. تقریباً 20 سال کی محنت, دعوت و تبلیغ کا نتیجہ کیا ہوا؟ پھر پورا عرب توحید کے زیر سایہ آ گیا, اللہ کے اوپر صحیح ایمان لانے والے لوگ بن گئے اور بتوں کو انہوں نے خود توڑ دیا. جب کعبۃ اللہ کے دروازے کو کھولا گیا تو 360 بت تھے, اور بتوں میں کیا کیا تھا؟ لوگ کہتے ہیں کہ بت بت تھے, بت پوجنا غلط ہے, مگر اولیاء اللہ کو ماننا صحیح, اولیاء اللہ ہی تھے وہ سب. ان کے کوئی تصویر بنا کے رکھا تھا, کوئی ان کا پتلا بنا کر اسٹیچو بنا کے رکھا ہوا تھا, آدم علیہ السلام کی تصویر تھی, آدم علیہ السلام کا پتلا تھا, حضرت اسماعیل کا پتلا تھا, حضرت عیسیٰ کا تھا, حضرت مریم کا تھا, لات اور عزیٰ کا تھا, بے شمار نیک لوگ جو اس دور میں تھے سب کے تصویریں اور ان کے پتلے بنا بنا کر کے انہوں نے رکھے ہوئے تھے, اور کہتے تھے کہ ہماری ان کے آگے اور ان کی اللہ کے آگے, ہم اللہ سے ڈائریکٹ نہیں مانگ سکتے, اللہ سے براہ راست ہمارا کوئی واسطہ نہیں ہو سکتا, بیچ میں یہ لوگوں کا سہارا لینا ضروری ہے. یہی غلط فہمی شیطان ان کے ذہن میں بٹھائی تھی, جس کے نتیجے میں انہوں نے بتوں کی عبادت شروع کر دی. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ کو فتح کیا, دروازے کو کھولا, 360 بت آپ کے ہاتھ میں جو لاٹھی ہوتی تھی اسے کھینچ کھینچ کر کے بتوں کو باہر پھینکتے گئے, صحابہ کرام نے اس کو توڑ دیا, اور آپ نے قرآن کریم کی آیت پڑھی, قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا, سورہ اسراء کی آپ نے آیت پڑھی, فرمایا اب حق آ چکا ہے, باطل نابود ہو چکا ہے, مٹ گیا ہے, اور باطل مٹنے ہی کے لیے ہوتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 30 سالہ محنت میں پورے عرب کے معاشرے سے کفر کو, شرک کو مٹا دیا. آج بھی آپ کی امت ہی ہو سکتی ہے, اور آپ کا پیغام ہی ایک چیز دیکھتی ہے, یا آپ کا لایا ہوا معجزہ قرآن کریم ہی ایک ایسا جو ہے معجزہ ہے جو رہتی دنیا تک دنیا میں کفر کو مٹانے کا کام کرے گا. سب سے زیادہ کفر کو مٹانے کا کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, اور آپ کے اصحاب نے, اور آپ کی رائے کی کتاب قرآن کریم, جہاں مسلمان نہیں پہنچ سکے وہاں آپ کی کتاب کے ذریعے سے کفر کو مٹا جا رہا ہے, خود بخود کفر مٹا جاتا ہے. بڑے بڑے لوگ قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہیں اور اس کو سمجھتے ہیں تو اسلام کے دائرے میں آتے ہیں. کوئی مسلمان وہاں پہ پہنچا نہیں, مگر اسلام پہنچ گیا, قرآن پہنچ گیا, اور وہاں پہ دین کی دعوت عام ہو گئی, اور کفر مٹ کر کے چلا گیا, ختم ہو گیا وہاں سے. تو اس طریقے سے ایک چیز تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کفر کو مٹایا, اور آپ کے امت کی ذمہ داری بھی لگا دی کہ یہ کفر کو مٹا دے, اور کفر کو مٹانا ان کے اوپر بھی ضروری ہے. اب یہ دعوت تبلیغ کا کام امت کے افراد پر ہے, جہاں کہیں شرک اور کفر کو دیکھیں اس کو روکنے کی کوشش کریں, کیونکہ اسلام ہر چیز گواہ کر سکتا ہے, مگر شرک اور کفر وہ بلا ہے
जब इंसान उसके अंदर ब्रह्मिश होता है तो जन्नत हमेशा के लिए उस पर हराम हो जाती है और कोई शिकार कोई सिपाही उसके काम नहीं आ सकता और क्यामत के रोज वो इंसान का ठिकाना हमेशा का जहन्नम बन जाता है। इसलिए शिर्क और कुफ्र को मिटाना उम्मत के अफराद की जरूरत है और उनकी ये जिम्मेदारी है। और उसके बाद आपने फरमाया मेरा एक नाम हाशिर है, अनल हाशिर, अल्लाह ताला मेरा नाम हाशिर रखा है और अल्लाह ताला युहशरुन नासु अला कदमैया, अल्लाह ताला मेरे जरिए से पहले मुझे उठाएगा क़यामत के रोज, उसके बाद मेरे बाद सब लोगों को उठाएगा क़यामत के रोज। और एक हदीस के अंदर आपने इसी बात को इस अंदाज से फरमाया, आपने कहा कि अना अव्वल मन युशक्कु अनहुल क़बर यौम अल क़ियामा, अल्लाह ताला सबसे पहले जिसकी खबर को खोलेगा क़यामत के रोज वो मैं हूंगा, मेरी खबर को अल्लाह सबसे पहले खोदेगा यानी खोल देगा और मैं सबसे पहले निकलूंगा अपनी खबर से हिसाब किताब के लिए, उसके बाद मेरे पीछे सब लोग निकलेंगे और उसके बाद फिर सबसे पहले मेरी उम्मत का अल्लाह का हिसाब किताब रहेगा और सबसे पहले जन्नत में दाखिल होने वाली उम्मत भी मेरी उम्मत होगी और सबसे पहले दरवाजा जन्नत का खुलवाने के लिए खटखटाने वाला भी मैं हूंगा। अना अव्वल मन यक्रउ बाब अल जन्ना, सबसे पहले जन्नत का दरवाजा मैं ही खुलवाऊंगा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत का दरवाजा सबसे पहले खुलवाएंगे, उनसे पहले कोई दरवाजा खोल नहीं सकता और किसी के लिए खोला भी नहीं जाएगा, सबसे पहले दरवाजा आपके लिए खोला जाएगा। और फरिश्ता कहेगा कौन हो, आप फरमाएंगे अना मोहम्मद, मैं मोहम्मद हूं, तो फरिश्ता कहेगा अल्लाह ताला ने तो मुझे पहले से कह रखा था कि मैं आपके लिए दरवाजा खोलूं, अगर आपके सिवा कोई दूसरा आता तो मैं दरवाजा नहीं खोलता जन्नत को, ये रहमान कहता जन्नत का फरिश्ता। और इसी तरीके से आप अलैहिस्सलाम का एक आखिरी जो नाम है वो है आकिब, आकिब अल्लज़ी ला नबी बादु, आपने फरमाया कि आकिब जिसके बाद कोई और नबी नहीं हो सकता, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी है इस दुनिया में, हिदायत आपके ऊपर तमाम हो चुकी है, अल्लाह ताला की जो नियामत इस्लाम की शक्ल में आ रही थी वो खत्म हो गई, अब वो मुकम्मल पा चुकी, अब दुनिया में कोई और ना कोई किताब चल सकती है, ना कोई नबी की नबूवत चल सकती है और ना ही कोई आदमी नबी का दावा कर सकता है, अगर करेगा तो वो दावा करने वाला भी झूठा, अगर कोई इस दावे को मान ले वो इंसान भी झूठा, दोनों बात, दावा करना और दावे को मानना दोनों लोग झूठे और दोनों का ठिकाना जहन्नम होगा। सबसे पहले हमें ये बात याद रखनी चाहिए कि खत्म नबूवत का अकीदा मुसलमानों में राशि होना चाहिए, सबसे आखिरी नबी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके बाद कोई और नबी नहीं हो सकता, ला नबी के बाद आपने फरमा मेरा नाम आकिब है और मेरे बाद कोई और नबी नहीं हो सकता। और साथ ही साथ इस बात को भी याद रखें कि दुनिया में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत आ जाने के बाद किसी और के रास्ते